बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे ज़ुल जलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। आप सभी नाजरीन को शुजात वाइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और खुलूस बरा सलाम। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जब बंदा 40 बरस की उम्र को पहुँच जाए और इसकी बेलाई इसके शर पर गालिब आ जाए तो शैतान इसकी पेशानी चूमकर कहता है कि मैं इस चेहरे पर कुर्बान जाऊं जो कभी फला नहीं पाएगा। फिर अगर अल्लाह इस बंदे पर एहसान फरमाए और वो शख्स अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ले और अल्लाह इसे गुमराही से बचा ले और जहालत की तारीकियों से निकालते, तो शैतान मलून कहता है, हाय अफसोस, इसने मेरी आंखें ठंडी करने के लिए सारी उम्र गुमराही में गुजारी। फिर अल्लाह ने इसकी तौबा कबूल की, इस वजह से इसे जहालत के अंधेरों से निकाल दिया। कहते हैं कि बगदाद में एक शख्स बहुत बड़ा आलिम था। लोग हुसूल इल्म और इस्लाह के शौक़ में इसके पास आते जाते हैं। एक मरतबा इसने हज बैतुल्लाह को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का इरादा किया तो अपने तुलबा को भी साथ चलने पर आमादा कर लिया और इनसे अहद किया कि वो अल्लाह पर तवक्कल करते हुए चलेंगे। दौरान सफ़र जब ये लोग एक गिरजाघर के करीब पहुँचे तो गर्मी और प्यास की शिद्दत से नढाल हो गए। तुलबा ने अर्ज़ किया कि हमारे उस्ताद ग्रामी, हम दिन ठंडा होने तक इस गिरजाघर के साए में आराम कर लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह दोबारा सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। उस्ताद ने कहा, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। चनाचे ये लोग इस गिरजाघर की तरफ चल दिए और इसकी दीवार के साए में पड़ाव डाल दिया। गर्मी से बेहाल लोगों को ये साया नसीब हुआ तो वो जल्द ही नींद की आगोश में चले गए, मगर उस्ताद ना सोया। वो इन्हें सोता छोड़कर वज़ू के लिए पानी की तलाश में निकल पड़ा। इस वक्त इसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल था कि किसी तरह पानी मिल जाए। अभी वो गिरजाघर के साए में पानी तलाश कर रहा था कि इसकी नज़र एक कमसिन लड़की पर पड़ी जो चमकते हुए सूरज की तरह खूबसूरत थी। इस पर निगाह पड़ते ही शैतान इस उस्ताद पर गालिब आ गया और वो लड़की इसके दिलो दिमाग पर छा गई और वो वज़ू और पानी को भूलकर इसकी फ़िक्र में लग गया। इसने आहिस्तगी से गिरजे का दरवाज़ा खटखटाया तो एक राहब बाहर निकला। इसने पूछा, तुम कौन हो? इसने अपना तारफ़ करवाया कि मैं फ़लाँ आलम हूँ। राहब ने पूछा, ए मुसलमानों के फ़कीहा, क्या चाहते हो? जवाब दिया, ए राहब, मुझे गिरजे की छत से अभी एक लड़की दिखाई दी थी, वो तुम्हारी क्या लगती है? राहब ने कहा, वो मेरी बेटी है, मगर तुम इसके बारे में क्यों पूछ रहे हो? उस्ताद ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम इसकी मेरे साथ शादी कर दो। राहब बोला कि हमारे दीन में ऐसा करना जायज़ नहीं। अगर जायज़ होता तो मैं इससे पूछे बगैर इसे तुम्हारी ज़ौजियत में दे देता। हालांकि मैंने अपने आप से अहद किया है कि मैं इसकी शादी इसकी पसंद से करवाऊँगा। मैं इसे तुम्हारे बारे में बताता हूँ, अगर वो तुम्हें अपने लिए पसंद कर ले तो मैं इसे तुम्हारी ज़ौजियत में दे दूँगा। उस्ताद ने कहा, ये तो बड़ी खुशी की बात है, मेहरबानी फरमा कर इसके पास जाइए। वो राहब अपनी बेटी के पास गया और सारा माजरा बयान किया। इधर ये उस्ताद इनकी बातें सुन रहा था। वो लड़की बोली, अब्बा जान, आप मेरा निकाह इससे किस तरह कर सकते हैं? हालांकि मैं ईसाई हूँ और वो मुसलमान है। ये तो इसी सूरत में मुमकिन है कि वो नसरानियत में दाखिल हो जाए। राहब ने पूछा, अगर वो नसरानी हो जाए तो क्या तुम इससे शादी कर लोगी? लड़की बोली, हाँ ज़रूर करूँगी। वक्त गुजरने के साथ साथ उस्ताद की बेताबी बढ़ती चली जा रही थी। उधर इसके तुलबा बेखबर सो रहे थे। आखिरकार उस्ताद लड़की की तरफ मुतवज्जे होकर बोला, मैं दीन इस्लाम छोड़कर नसरानी हो गया हूँ। लड़की बोली, चूँकि ये इज़्ज़त और वक़ार की शादी है, लिहाजा हुकूक ज़ौजियत और महर की अदायगी ज़रूरी है। तुम हक महर कहाँ से अदा करोगे, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि तुम फ़कीर हो। अगर तुम इन खिंजीरों को पूरा 1 साल चराओ तो यही मेरा हक महर होगा। वो बोला, ठीक है, मेरी भी एक शर्त है कि तुम इस दौरान अपना चेहरा मुझसे नहीं छुपाओगे ताकि मैं सुबह शाम इसे देखता रहूं। लड़की बोली, मुझे मंजूर है। तो इसने
خطبہ دینے والا عصا اٹھایا اور خنزیروں کی طرف چل دیا تاکہ عصے کے ذریعے انہیں چراگاہ تک لے جائے۔ جب طلبہ نیند سے بیدار ہوئے تو اپنے استاد کو تلاش کرنے لگے۔ کافی تلاش کرنے کے بعد جب اس کو استاد نہ ملا تو انہوں نے راہب سے اس کے بارے میں پوچھا تو جواباً اس نے ساری کہانی سنا دی۔ یہ افسوسناک خبر سن کر طلبہ میں قہرام مچ گیا۔ کچھ غش کھا کر گر گئے اور کچھ آہ و بکا کرنے لگے۔ پھر انہوں نے راہب سے کہا اب وہ کہاں ہے؟ راہب نے بتایا کہ وہ خنزیر چرا رہا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر ہم اس کی طرف چل دیے تو اسی عصا سے سہارا لیے دیکھا جس کے سہارے وہ خطبہ دیا کرتا تھا۔ وہ خنزیروں کو ادھر ادھر جانے سے روک رہا تھا۔ ہم نے اس سے کہا کہ اے ہمارے سردار، یہ تم پر کیسی آزمائش آ گئی؟ پھر ہم اسے قرآن پاک، اسلام اور حضور پاک کے فضائل یاد دلانے لگے اور اسے قرآن و حدیث کے فرامین سنائے تو اس نے کہا مجھ سے دور ہو جاؤ، تم جو کچھ یاد دلا رہے ہو وہ میں تم سے زیادہ جانتا ہوں، مگر مجھ پر اللہ رب العزت کی طرف سے آزمائش نازل ہو گئی ہے۔ ہم نے اسے اپنے ساتھ لے جانے پر بہت زور دیا مگر ناکام رہے۔ آخرکار ہم نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا اور مکہ کی طرف چل دیے اور حج ادا کرنے کے بعد واپس بغداد کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب ہم اسی مقام پر پہنچے تو ہم نے ایک دوسرے سے کہا کہ آؤ دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا گزری، شاید وہ نادم ہو کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہو اور اپنی حالت سے لوٹ آیا ہو۔ ہم اس کے پاس پہنچے تو اسے اسی حالت میں پایا، وہ خنزیروں کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ ہم نے اسے سلام کیا اور نصیحت یاد دلائی اور قرآن پاک پڑھ کر سنایا مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ ہم ایک بار پھر حسرت زدہ دل سے واپس ہو لیے۔ جب ہم گرجا گھر سے تھوڑی دور پہنچے تو ہم نے گرجے کے پیچھے ایک سائے کو اپنی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا۔ وہ شخص چیخ چیخ کر ہمیں ٹھہرنے کا کہہ رہا تھا۔ اب وہ قریب آنے پر معلوم ہوا کہ ہمارے استاد ہماری جانب آ رہے ہیں۔ جب وہ ہم سے آ کر ملے تو بولے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہوں اور اپنی پچھلی حالت سے رجوع کر چکا ہوں۔ یہ آزمائش میری ایک ایسی خطا کے سبب تھی جو میرے اور میرے رب کے درمیان تھی۔ اس نے میری اس خطا کے سبب مجھ پر عذاب نازل فرمایا تھا۔ یہ آزمائش جو تم نے دیکھی وہ اسی سبب تھی۔ ہم اس پر بہت خوش ہوئے کہ استاد لوٹ آئے۔ ہمارے استاد پہلے سے زیادہ عبادات اور مجاہدات میں مصروف ہو گئے۔ ایک دن ہم ان کے گھر پر ان سے علم دین حاصل کر رہے تھے۔ ہم نے ایک عورت کو دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے دیکھا۔ ہم باہر نکلے اور پوچھا اے خاتون کیا نام ہے؟ اس نے کہا کہ میں شیخ سے ملنا چاہتی ہوں۔ ان سے کہو کہ فلاں راہب کی بیٹی آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہونے آئی ہے۔ شیخ نے اسے اندر سے آنے کی اجازت دے دی۔ وہ گھر میں داخل ہو کر بولی اے میرے سردار، میں آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہونے آئی ہوں۔ شیخ نے پوچھا تمہارا کیا قصہ ہے؟ اس نے شیخ کو بتایا کہ جب آپ وہاں سے چلے آئے تو مجھ پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا اور میں سو گئی۔ میں نے خواب میں کسی کو دیکھا جو فرما رہے تھے کہ دین محمدی کے علاوہ کوئی دین سچا نہیں۔ اس شخص نے 3 مرتبہ یہ بات ارشاد فرمائی، پھر فرمایا کہ اللہ نے تیرے ذریعے اپنے ایک بندے کو آزمایا ہے، چنانچہ اب میں آپ کے پاس آ گئی ہوں اور آپ کے سامنے گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ شیخ اس عورت کے ہاتھ پر مسلمان ہونے کی وجہ سے بہت خوش ہوئے۔ پھر انہوں نے اس سے اللہ کے رسول کے دین کے مطابق نکاح کر لیا۔ جب ہم نے ان سے اس خطا کے بارے میں پوچھا جو ان کے اور اللہ کے درمیان راز تھی تو انہوں نے بتایا کہ میں کسی جگہ سے گزر رہا تھا کہ ایک نصرانی آ کر مجھ سے لپٹ گیا۔ میں نے اس سے کہا تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، مجھ سے دور ہو جاؤ۔ اس نے پوچھا کیوں؟ تو میں نے کہا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں۔ نصرانی میری طرف متوجہ ہو کر بولا کہ تمہیں کیا پتہ کہ تم مجھ سے بہتر ہو؟ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارا اللہ کے نزدیک کیا مقام ہے جو تم یہ بات کہہ رہے ہو؟
پھر مجھے بغداد میں خبر ملی کہ وہ نصرانی مسلمان ہو چکا ہے اور کامل مسلمان ہو کر عبادت گزار بن چکا ہے، جبکہ مجھے میری خطا کے سبب وہ سزا دی گئی تھی جو تم دیکھ چکے ہو۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، انسان کو کبھی بھی اپنے مال، اپنے جسم اور اپنی عبادات پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ کب اللہ کو آپ کی کوئی بات ناپسند آ جائے، کب اللہ پاک آپ سے ناراض ہو جائے اور آپ کی ساری عبادتیں آپ کے منہ پر مارے، اس لیے ہمیشہ عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور سر جھکانا چاہیے۔